अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। बिल आखिर जी काजी फायजी ईसा ने मैदान मार लिया है और पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा फैसला आज आ चुका है। फुल कोर्ट 6 समातें हुई। पूरी दुनिया ने पाकिस्तान का अंदर होने वाली समात टीवी पर देखी। पहले दिन से वाज़ा था क्या होना है। काजी फायजा के फुल कोर्ट बनाने से लेकर टीवी पर जजेस के माइंड सामने आने से लेकर सबको पता था कि क्या होने जा रहा है, कौन सा जज किस तरफ जाएगा, किस तरह का फैसला आएगा। लेकिन फैसला तो आ चुका है और वो जो मिठाइयां तकसीम कर रहे थे, जो कह रहे थे कि काजी अपना जज है, अब बाबूजी वापस आ रहे हैं, साडा कम हो गया भाई। नवाज शरीफ को रिलीफ मिल जाएगा, जहांगीर खान तरीन को रिलीफ मिल जाएगा और हम ऐसी कानून साजी कर रहे हैं जिसमें हम बजाहिर तो तासुर ये देना चाहते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट के भले के लिए, सुप्रीम कोर्ट के अंदर से डिक्टेटरशिप खत्म करने के लिए, वन मैन आर्मी का कॉन्सेप्ट खत्म करने की हम कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उसका फायदा हम यूं उठाएंगे कि जब अपील का हक मिल जाएगा तो फिर नवाज शरीफ जिसकी अपीलें भी रिजेक्ट हो चुकी हैं, रिव्यू भी खत्म हो चुकी हैं, तो फिर हम नवाज शरीफ को काजी को इस्तेमाल करते हुए, यानी एक उम्मीदें थी ना, एक उम्मीदें थी, अपना जज है वो कर लेंगे, काजी साहब आ गए हैं, बस अब अच्छे दिनों का आगाज हो गया है, तो फिर नवाज शरीफ भी ऐल हो जाएगा, सजाएं भी खत्म हो जाएंगी और उसके बाद जनाब जहांगीर तरीन और पता नहीं कितने ही केसेस हम अपने सारे आहिस्ता आहिस्ता खत्म करा लेंगे। फैसला तो आ गया, तवक्को भी इसी की थी क्योंकि काजी साहब जो है वो चीफ जस्टिस हैं, उनका एक अपना धड़ा है। बंदयाल जा चुके हैं, बंदयाल का धड़ा भी काफी हद तक टूट चुका है। बहरहाल ये जो आज फैसला आया है ये जो है वो 10-5 से है, यानी 10 जजेस ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को कानून करार दे दिया है और अब ये कानून बन चुका है और 5 जजेस ने इसकी मुखालफत की है कि पार्लियामेंट के पास सिंपल मेजोरिटी के साथ ऐसा कोई इख्तियार नहीं था कि वो सुप्रीम कोर्ट का इंटरनल मैटर जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर है उसके अंदर वो इंटरफेरेंस करती। अब जस्टिस मुनीब अख्तर, पहले दिन से वाज़ेह था उनका माइंड, जस्टिस इजाजुल एहसन, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद, आज जस्टिस याया अफरीदी ने भी अपना माइंड शुरू में ही दिन को शो कर दिया था। उन्होंने कहा कि ये किस तरफ पार्लियामेंट लेके चल गई है, अगर गलतियां सुप्रीम कोर्ट से हुई हैं तो गलतियां भाईजान फिर पार्लियामेंट से भी हुई हैं, ऐसा ना करें आप जो आप इस वक्त करने की कोशिश कर रहे हैं। तो बहरहाल जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी, ये अगर ग्रुपिंग की बात की जाए तो ये सारा वही तकरीबन ग्रुप है जो बंदयाल का ग्रुप था। लेकिन इस सारी कहानी के अंदर जो मजेदार चीज है, मजेदार चीज ये है कि जब से ये जो है अप्रैल के महीने से बिल मंजूर किया गया था, एक्ट लाया गया था, एक्ट चैलेंज हो गया था, 8 रुकनी बेंच ने इस पे हुक्म वो स्टे दे दिया था, तो लिहाजा उसके बाद और उस यानी एक्ट बनने के बाद जब पार्लियामेंट ने मंजूर किया और उसके बाद से आज तक लेकर उससे आज तक जो 184(3) के तहत यानी 100 मोटर नोटिस लिए गए हैं उनको चैलेंज किया जाएगा, या उन 184(3) के तहत जो केसेस दायर किए गए हैं वो चैलेंज हो सकती है। उनको अपील का हक दिया गया है। लेकिन वो जो एक था ना कि मियां साहब को भी मिल जाएगा, जहांगीर खान तरीन को भी हक मिल जाएगा, भाईजान वो हक नहीं मिला। ओए होए, पानी फिर गया है। वो एक सारी मेहनत, तो मियां साहब भी आयल हो जाएंगे, वो फलाना साहब भी आयल हो जाएंगे। ये एक वाजिया मेजोरिटी से 8-7 की मेजोरिटी से जनाब ये रिजेक्ट हुआ है, यानी 8 ने इसको रिजेक्ट किया। 8 ने कहा है कि अगर हम अपील का हक डे 1 से देंगे कि जब से सुप्रीम कोर्ट बनी है, जब से 184(3) के तहत फैसले आए हैं उनको अपील दे, तो फिर तो सारी उम्र हम यही सुनते रह जाएंगे। तो लिहाजा बाऊजी का मंसूबा, नूली का मंसूबा, उस पर तो आज फिर गया पानी। जहां तक बात है कि आज काजी फायजा साहब ने अपनी पावर सरेंडर की है और पावर डिवाइड हुई है एक कमेटी के अंदर, और एक फैसला किया गया है कि हर बात पे 100 मोटो ले लेना, और जिस तरह साकिब निसार साहब कभी इधर जा रहे होते थे, कभी इधर जा रहे होते थे,
یہ تو ایک پازیٹیو چیز ہے. ہمارا اختلاف اس چیز سے ہرگز نہیں تھا کہ یہ غلط قانون سازی ہے. میں نے بارہا یہ کہا طریقہ کار غلط ہے. کیا سمپل میجورٹی کے ساتھ آپ ایک حضوری پارلیمنٹ کے ساتھ ایسی قانون سازی کر سکتے ہیں؟ تو میرا جواب آج بھی یہ ہے ہرگز نہیں کر سکتے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ جو ہے اس کو رسپیکٹ دے رہی ہے پارلیمنٹ کی قانون سازی کو، تو پھر اس دن رات کے 12 بجے عدالتیں کیوں کھلی؟ اس کا حساب کون کرے گا؟ جب سابق وزیر اعظم نے اسمبلی ڈیزالو کر دی تھی اور سابق ڈپٹی سپیکر نے ایک رولنگ دی تھی اس سائفر کو لے کر، جو آج تک سائفر جو ایگزسٹ کرتا ہے، اس وقت پارلیمنٹ نے سو موٹو نوٹس لے کر اسمبلی بحال کیوں کی تھی اور پارلیمنٹ کو ڈکٹیٹ کیوں کیا تھا کہ اتنے بج کے اتنے منٹ پہ آپ نے یہ کرنا ہے، اتنے بج کے اتنے منٹ پہ آپ نے یہ کرنا ہے؟ اس کا حساب کون دے گا؟ اور یقینی طور پہ ایک جمہوریت کی روح سے دیکھا جائے ایک تگڑا فیصلہ ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، پارلیمنٹ کو سپریم ہی ہونا چاہیے، لیکن پارلیمنٹ نے اپنے آپ یہ جو قانون سازی کی ہے یہ اپنے اندر ایک بڑی متنازع چیز ہے. تو تمام ججز جنہوں نے اس کے خلاف بھی فیصلہ دیا ہے ان کا ہرگز یہ کنسرن نہیں تھا کہ وہ چیف جسٹس کے اختیارات کام ہو رہے ہیں. ان کا موقف یہ تھا طریقہ کار درست نہیں ہے. بہرحال قاضی صاحب نے میدان مار لیا ہے. قاضی صاحب نے آج وہ اپنی جو طاقت ہے نا کہ ان کے پاس ایک وہ جو کہتے تھے نا کہ 6-7-7-6 کی جو ایک گروپنگ بنی ہوئی تھی، تو بندیال کی گروپنگ آج قاضی فائز عیسیٰ نے سادہ لفظوں کے اندر توڑ دیا ہے اور 20 اپریل کے بعد از خود نوٹس کے تحت آنے والے فیصلوں کے خلاف اپیل کی جا سکے گی. اس سے پہلے والوں پر تو پانی ہی پھر گیا ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ کیا ہوا ہے؟ اس کے علاوہ صنم جاوید اور پی ٹی آئی کی جو دیگر خواتین ہیں ان کی ضمانت آج انسداد دہشت گردی عدالت نے صنم جاوید سمیت دیگر پی ٹی آئی کارکنوں کی ضمانت منظور کر لی ہے. آپ کو یاد ہوگا تقریباً آج سے چند دن پہلے 25 ستمبر کو غالباً صنم جاوید کی ضمانت منظور ہوئی تھی اور دیگر خواتین کارکنان کی ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا تھا. تو آج پھر انسداد دہشت گردی کی عدالت نے صنم جاوید سمیت دیگر پی ٹی آئی کارکنوں کی ضمانت منظور کر لی ہے. یہ ایک بڑی پیش رفت ہے. اب طاقتوروں کو جی آج بڑا جھٹکا لگا ہے. وہ جو سٹیج سیٹ کیا گیا تھا نا اس پر پانی پھر گیا ہے. صداقت عباسی سے انٹرویو دلوایا گیا، کیا کہا صداقت عباسی نے ڈان پر بیٹھ کے، یا کیا کہلوایا گیا؟ جس 7 مئی کو ہماری ایک میٹنگ ہوئی زمان پارک میں جس میں کہا گیا اگر خان کو پکڑ لیا جاتا ہے تو ہم یہ کریں گے، دھاوا بول دیں گے، فوجی تنصیبات اور یہ سب کچھ آپ نے سنا. لیکن اس وقت کے سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی کے، اس وقت کے سیکرٹری جنرل اسد عمر، حالانکہ اسد عمر کو سائفر کیس کے اندر نہیں لایا گیا، اسد عمر صاحب کو ریلیف دیا جا رہا ہے، لیکن وہ اب عمران خان کے حق میں گواہی دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں میری موجودگی میں پارٹی کی ایسی کوئی میٹنگ نہیں ہوئی. سیکرٹری جنرل اس وقت کا کہہ رہا ہے، سیکرٹری جنرل آل اینڈ آل ہوتا ہے کسی جماعت کا، نہیں ہوئی جس میں 9 مئی سے متعلق پلاننگ کی گئی ہو. یہ سب الزام ہے. وہ کہتے ہیں میری موجودگی میں پارٹی کی ایسی کوئی میٹنگ نہیں ہوئی جس میں 9 مئی سے متعلق پلاننگ کی گئی ہو. یہ سب الزام ہے اسد عمر. تو لہٰذا وہ جو سٹیج سیٹ کیا گیا تھا کہ وہ جی میٹنگ ہوئی ہے، سیکرٹری جنرل اس وقت کا پارٹی کا ایک قسم کا مین رہنما یہ کہہ رہا ہے ہماری بھائی جان ایسی کوئی میٹنگ نہیں ہوئی. صداقت عباسی صاحب، تو طاقتور حلقوں نے وہ جو سٹیج سیٹ کیا ہوا تھا اس پر بھی آج پانی پھر گیا ہے. آرمی چیف جی یقین دہانیاں کرا رہے ہیں بیوروکریٹس کو کہ آپ کھل کر فیصلے کریں، آپ جو کرنا چاہتے ہیں آپ کریں، نیب جیسی کوئی چیز آپ کو ہرٹ نہیں کرے گی. یعنی وہ اکثر بیوروکریسی ڈر جاتی ہے، کام نہیں کرتی کہ بعد میں نیب کے کیسز بن جاتے ہیں. تو آرمی چیف نے یقین دہانی کروائی ہے کہ آپ جو کرنا چاہتے ہیں آپ کریں، آپ کو کوئی روکنے والا نہیں ہوگا، آپ پر نیب جیسے کیسز نہیں بنیں گے. باؤ جی ہیتھرو ایئرپورٹ سے نکل پڑے ہیں. باؤ جی نے اپنا ایون فیلڈ کا اپارٹمنٹ چھوڑ دیا ہے، اپنا آبائی وطن لندن، وہاں سے وہ دکھی دل کے ساتھ ایک دفعہ وطن کی خدمت کے لیے نکل پڑے ہیں. سعودی عرب جائیں گے، عمرہ ادا کریں گے،
اللہ سے گڑ گڑا کے پاکستان کے جو حالات ہیں اور جو اس حوالے سے دعا کریں گے, کچھ مدد بھی مانگیں گے شاہی محل سے, اللہ کے گھر گئے ہوئے ہیں, اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں, تو تھوڑی سی دنیاوی جو عہدے ہیں, جو شاہی خاندان ہے جو پہلے بھی ریسکیو کرتا ہوا آیا ہے, ان سے بھی تھوڑی بہت مدد مانگ لیں گے اور کچھ دیگر اہم ملاقاتیں کریں گے. پھر یو اے ای آئیں گے, وہاں سے امید پاکستان کے نام سے طیارہ جناب, اسپیشل طیارہ وہ بک ہے, 2-3 دن وہاں پر جو یو اے ای کے شیخ ہیں ان سے بھی بھیک مدد مانگیں گے, اللہ سے مانگنے کے بعد ان سے بھی مانگیں گے, اور اس کے بعد میاں صاحب کی واپسی کا پلان ہے. تو اب میاں صاحب وطن واپس آنے کا جو ان کا مشن ہے اس پر چل پڑے ہیں. اب آپ آتے ہیں نہیں آ پاتے یہ بعد کی سٹوری ہے, لیکن ہیتھرو ایئرپورٹ سے میاں نواز شریف صاحب آج روانہ ہو چکے ہیں. اب رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.